إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم وصل عليه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا वक्त ठीक करके मुझे दे देना पहले उयूब और नकाए से पकीजा तमाम किस्म की हम्द सना अल्लाह वहदहु ला शरीक लहू के लिए और दुरूद सलाम शफीउल लिल मुज़्ज़बीन खातमुन नबीयीन रसूल करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सल्लम की ज़ात अक़दस पर। गुज़िश्ता खुतबात से आप सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के फ़ज़ाइल बिलख़ुसूस अमीरुल मोमिनीन खलीफ़तुल मुस्लिमीन खलीफ़ा बिला फ़सल सैयदुना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में कुछ बातें समात कर चुके हैं और कुछ आज के खुतबा जुमा में इंशाअल्लाह कुल अजीज समात करेंगे। गुज़िश्ता खुतबा जुमा में मैंने ये अर्ज किया था नबी जैसा तमाम सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन में नबी जैसी एक शख्सियत है जिसका नाम अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ऐलाने नबूवत से पहले जो खूबियां प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी उस जैसी खूबियां अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की थी। इसी सिलसिला में मैं सही बुखारी की दो हदीसें आपको सुनाना चाहता हूं। पहली हदीस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं नबूवत और रिसालत का ऐलान करने से पहले अल्लाह ताला ने मेरे दिल के अंदर तन्हाई की मोहब्बत डाल दी हुब्बिब इलैयल खला
اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا کھانا لے کر غار حراء کے اندر چلے جاتے ہیں. اس کا مقصد بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل کو مضبوط کرنا ہے، کیونکہ انسان تنہائی سے ڈرتے ہیں. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں وہ تنہائی سے نہیں ڈرتے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سے بکریاں چروانے کا مقصد ان کے اندر حلم، صبر، بردباری پیدا کرنا ہے، تاکہ مختلف مزاج کے لوگوں کو دعوت دیتے ہوئے وہ پریشان نہ ہو جائیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میرے دل کے اندر اللہ تعالیٰ نے تنہائی کی محبت ڈال، اور تنہائی کے لیے غار حرا، سید الملائکہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آ گئے. اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم. اب وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہیں اقرا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائیں ما انا بقاری، اس کا معنی کہ میں نہیں پڑھوں گا. اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینے کو اپنے سینے کے ساتھ لگا کر بھینچا، دبایا. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں مجھے یوں محسوس ہوا کہ میری روح میرے جسم سے نکلنے لگی، موت کا وقت آ پہنچا ہے. اور وہ کلمات جو ہیں وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان پر جاری ہو گئے. اقرا بسم ربک الذی خلق. جو لوگ عربی کو سمجھتے ہیں، علماء، آئمہ، قراء، یقین جانیے یہ بڑا پرہیبت جملہ ہے، پر روب. اقرا بسم ربک الذی خلق. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھبراہٹ میں اپنے گھر واپس آ گئے. اس وقت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک ہی بیوی تھی، سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ. زملونی زملونی، کپڑا اڑا دے، مجھے کمبل اڑا دے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ دیر آرام کیا. جب آپ اٹھے تو سیدہ خدیجہ نے پوچھا کیا وجہ ہے کہ آپ اتنے گھبرائے ہوئے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سارا واقعہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بیان کیا. اب سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کیا کہتی ہیں؟ انک لتصل الرحم وتحمل الکلا وتکسب المادوم وتقری الضیف وتعین علی نوائب الحق واللہ لا یخزیک اللہ ابدا. پانچ خوبیاں، ابھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نبوت اور رسالت کا اعلان کیا ہی نہیں، آپ کے علم میں نہیں کہ میں اللہ کا نبی رسول ہوں. کیسے پتا چلا؟ ورقہ بن نوفل رضی اللہ تعالی عنہ، ان کے پاس سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ لے کر گئی. یہ وہ واحد صحابی ہیں جنہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا دور نبوت رسالت نہیں پایا، لیکن اس کے باوجود صحابی ہیں.
کیوں؟ کہ انہوں نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو پہچان کر آپ کی تصدیق کر دی تھی۔ وہ لے کر گئے، سارا قصہ سنایا، اس نے کہا ھذا الناموس الذی نزل اللہ علی موسیٰ، اور یہ وہ نبوت اور رسالت ہے جو اللہ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا کی۔ شرع لکم من الدین ما وصا به نوحا وما وصینا به ابراہیم وموسیٰ وعیسیٰ ان نقیموا الدین ولا تتفرقوا فیہ۔ اے میرے نبی، ہم نے آپ کو وہی دین دیا ہے جو دین ہم نے نوح، ابراہیم، موسیٰ اور عیسیٰ کو دیا۔ ورقہ بن نوفل نے کہا یہ نبوت اور رسالت ہے، آپ اللہ کے نبی رسول ہیں، اور کاش میں وہ وقت پاؤں کہ جب آپ کی قوم آپ کو مکے سے نکالے گی اور میں آپ کی پھر مدد تائید کروں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا ابا مخرجیا، اتنی مجھ سے محبت کرنے والی میری قوم مجھے نکالے گی؟ اس نے کہا ہاں، آپ کو نکالے گی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تب پتا چلا کہ یہ پیغام جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبروں پر، نبیوں اور رسولوں پر نازل ہوتا ہے۔ اچھا، وہ پانچ صفتیں کون سی ہیں جو سیدہ خدیجہ نے زندگی گزار کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جانی؟ میں یہ بات پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ کسی بھی انسان کو دو بندے سب سے زیادہ جانتے ہیں، ایک اس کا لنگوٹیا دوست اور ایک اس کی بیوی۔ اور آپ یہ بات بھی جانتے ہیں، بندہ مذہبی ہو اور اس کی بیوی اس کی عزت کرے، یہ ذرا مشکل سا کام ہے۔ ہاں، عالم دین سمجھ کر لوگ اپنی بیٹیاں دیتے ہیں تو ظاہر کچھ اور باطن کچھ ہے، اندر کچھ ہے، اس وجہ سے پھر بیویاں عزت بھی نہیں کرتی۔ لیکن سبحان اللہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ محترمہ آپ کی پاکیزہ زندگی سے کتنی متاثر، فرماتی ہے انک لتصل الرحیم، آپ وہ شخصیت ہیں، آپ کا کوئی رشتہ دار بھی آپ سے ناراض نہیں ہے۔ انک لتصل الرحیم، بڑے بڑے بندے تھے نے بھائی جان کہ وہ زندگی گزاریں اور ان کا کوئی رشتہ دار جو ہے وہ ان سے ناراض نہ ہو، اتنا آپ کا اعلیٰ اخلاق ہے، اعلیٰ کردار ہے، اتنی پاکیزہ زندگی ہے۔ انک لتصل الرحیم، آپ صلہ رحمی کرنے والے ہیں، آپ سے آپ کا کوئی رشتہ دار، کنبے، قبیلے، برادری کا بندہ ناراض ہے ہی نہیں، کوئی ناراض ہو تو پھر حسد ہے، حسد پوشیدہ ناراضگی ہوتی ہے، غیبت ہے، چغلی ہے، یہ ظاہری ناراضگی ہوتی ہے۔ انسان جو ہے کسی کے بارے میں جب نفرت کو چھپاتا ہے تو حسد کا شکار ہوتا ہے، اور جب نفرت کو ظاہر کرتا ہے تو غیبت کا شکار ہوتا ہے۔ تو نہ نبی علیہ السلام سے کسی کو حسد ہے اور نہ کوئی آپ کی غیبت کرتا ہے۔ انک لتصل الرحیم وتحمل الکلا، آپ کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں۔ کوئی آدمی مسافر جا رہا ہے، مال اتر رہا ہے، مال اٹھا رہا ہے، تو اللہ کے نبی دنیا کی سب سے سپر پرسنالٹی ہونے کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کمزوروں کا، غریبوں کا بوجھ اٹھاتے ہیں۔ وَتَكْسِبُ الْمَعْدُومَ، کما کر غریبوں کو کھلاتے ہیں۔ وَتَقْرِ الضَّيْفَ، مہمانوں کی مہمان نوازی کرتے ہیں۔ وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ،
نرم گفتار اور اعلیٰ کردار کا مطلب یہ نہیں کہ انسان حق پر نہ ڈٹے۔ کئی بندے وہ چھڈ یار انہیں کی کھلونا ہے، شریف جہ بندہ ہے، صوفی آدمی ہے۔ نبی علیہ السلام سب سے با اخلاق ہونے کے باوجود وَتُعِينُ عَلَى نَوَائِبِ الْحَقِّ، حق بات پر ڈٹ جاتے تھے۔ پانچ صفتیں، کتنی؟ پانچ۔ اچھا آپ یہ کہ سوچ رہے ہوں گے کہ آپ صاحب نے کہا ہے میں نے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ کو باتیں سنانی ہیں اور یہ سیرت النبی شروع کر دی ہے۔ اور میرے بھائیوں، نبی جیسا، یہ پانچ صفتیں کس کی میں نے بیان کی ہیں؟ بولیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اب آئیے صحیح بخاری کی دوسری حدیث۔ مشرکین صحابہ کرام خاندان نبوت، ان کو اتنا تنگ کرنا شروع کر دیا کہ نبی علیہ السلام کے کہنے پر صحابہ کرام نے حبشہ کی طرف ہجرت کی۔ حبشہ کی طرف دو دفعہ ہجرت ہوئی ہے، جب دوسری ہجرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بھی حبشہ کی طرف نکل پڑے۔ اب جب حبشہ کی طرف نکلے تو شہر سے باہر ایک بہت بڑا قریشی سردار تھا، نمبردار، جسے وہ بڑا ڈرتے تھے، بڑی ہیبت تھی، اس کا بڑا احترام تھا۔ اس نے کہا ابو بکر کدھر جا رہے ہو؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے کہا کہ میں نے کلمہ پڑھا ہے، مسلمان ہوں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کا حب دار، جان نثار، تابع دار ہوں، تو لوگ مجھ پر ظلم و ستم کرتے ہیں، مجھے قرآن نہیں پڑھنے دیتے، نماز نہیں پڑھنے دیتے۔ اس نے کہا ارجع الی قومک، چل واپس، جڑا ڈنگا تنگ تینوں تنگ کر دینا انہوں میں نے پڑھ لاں گا، میں ویکھ لاں گا، جو آپ سے زیادتی کرتا ہے اس کو میں دیکھ لوں گا۔ ارجع الی قومک انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتکری الضعیف وتعین علی نوائب الحق۔ جو پانچ خوبیاں سیدہ خدیجہ نے اللہ کے نبی کی بیان کی تھی، وہ پانچ خوبیاں قریشی سردار نے پیارے ابو بکر کی بیان کی۔ یہ ہے نبی جیسا۔ قریشی عام اور خاص جانتے تھے کہ کردار میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام جیسی کوئی شخصیت ہے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی۔ میرے بھائیوں، ان پانچ لفظوں کا معنی میں نے مختصر کر دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے پھر کبھی موقع دیا تو انشاءاللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ان اوصاف پر خطبات کے اندر، الگ الگ خطبہ میں انشاءاللہ تفصیل عرض کروں گا۔ اب آئیے، اہل تشیع ان کا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے اختلاف کیا ہے؟ جب تک ہم یہ بات نہیں سمجھیں گے، ہم ان کو برا کہیں وہ ہمیں برا کہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب فوت ہوئے تو حضرت ابو بکر صدیق خود ہی خلیفہ بن گئے۔ پہلی بات، یہ بڑی کمزور سی بات ہے جو وہ لوگوں کو بات سنا کر برانگیختہ کرتے ہیں، ان کے خلاف کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کیا ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو مال تھا، فدق، باغات تھے، خیبر زمینیں تھیں، وہ جو مال تھا سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اس مال کا مطالبہ کیا اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ مال نہیں دیا۔ حضرات،
اس بات کے علاوہ آج تک دنیا کا کوئی کافر جو ہے اللہ کی قسم حضرت ابوبکر صدیق کے کردار پر انگلی نہیں اٹھا سکا، اتنا اعلیٰ کردار ہے، اتنا اعلیٰ. تسلیم نبوت سے پہلے اور تسلیم نبوت کے بعد آج تک کوئی دنیا کا بڑے سے بڑا سخت اسلام کا دشمن، پیارے ابو بکر کا دشمن، صحابہ کرام کا دشمن ان کے کردار پر انگلی نہیں اٹھا سکا. حضرات، اب پہلی بات کا جواب میں عرض کرنے لگا ہوں. 40 سالہ دور نبوت میں مختلف صحابہ کرام نے نبی علیہ السلام سے مختلف چیزیں مانگی ہیں. بعض نے مال مانگا ہے، اللہ کے نبی نے دے دیا. آپ کی بیٹی آئی، گھر کا کام کر کے تھک جاتی ہوں، مجھے کوئی خادم، کوئی کنیز جو ہے وہ کام کرنے کے لیے دے. یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے، بیٹیاں اپنے باپ سے مانگتی ہیں، اس میں کوئی عیب والی بات نہیں. پر جائیے اس بات پہ بھی غور کیجئے، اللہ کی قسم ہے ساری زندگی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے نہ نبی علیہ السلام سے مال مانگا ہے، نہ کوئی عہدہ مانگا ہے، ساری زندگی. اور سب سے زیادہ اپنا وقت اور اپنا مال اللہ کے نبی پر قربان کرنے والی شخصیت کون ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. اللہ کے نبی کیا کہا کرتے تھے؟ یا اللہ، میں نے دنیا میں ہر بندے کے احسان کا بدلہ دے دیا ہے، ہر بندے کے احسان کا بدلہ دے دیا ہے، ابو بکر کے سوا اللہ اس کے احسانات کا بدلہ تو ہی دے. انا امن الناس علی بصحبته وماله، سب سے بڑھ کر مجھ پر مال خرچ کرنے والا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. اتنے سادہ تھے، جب خلیفہ بنے نا ان لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ منصب جو ہے یہ مال کمانے کا ذریعہ ہے. آج ایک کاؤنسلر، ایک ناظم، ایک چیئرمین، ایک ایم پی اے مان نہیں ہے کہ وہ لاکھوں سے کروڑوں پتی اور کروڑوں پتی سے اربوں پتی بن جاتا ہے. یہ منصب جو ہے یہ تو خدمت کرنے کے لیے ہے، لوگوں نے کمانے کے لیے رکھے ہوئے ہیں. لیکن پیارے ابو بکر، ان کی سادگی دیکھیں، خلیفہ بنے، اگلے دن کام والے کپڑے اور کام والا تھیلا کندھے پر رکھا ہے، بازار حضرت عمر مل گئے، ایتھے کی کر دیو پہ کام کرنے آیا ہوں. انہوں نے کہا سبحان اللہ، آپ مسلمانوں کے حاکم ہیں، آپ نے بازاروں میں کام نہیں کرنا، گھر کی جتنی ضرورت ہے اس کے مطابق بیت المال سے وظیفہ لے. یقین جانیے کوئی کائنات میں ان جیسی مثال لا کر تو پیش کر. اور پھر خلیفہ کیسے بنے ہیں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب فوت ہوئے نا حضرات، لوگ اپنی معشوقہ کے لیے خودکشیاں کرتے ہیں، پاگل ہو جاتے ہیں. مجھے ایک دفعہ پاگل خانہ میں کسی کی تیمارداری کے لیے جانا پڑا، کسی آدمی نے اپنے بیٹے کو وہاں داخل کروایا ہوا تھا تو مجھے بھی لے گیا ساتھ. ایک بلاک نوجوان بڑی تعداد کے اندر جو اپنی معشوقہ کے غم کے اندر ذہنی توازن کھو بیٹھے. اللہ تعالی ہمیں ہماری اولادوں کو محفوظ رکھے. دنیا کی تمام محبتیں جہاں ختم ہوتی تھیں وہاں سے اللہ کے نبی کی محبت شروع ہوتی تھی. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کی وفات کا منظر کھینچتے ہیں، کوئی شاعر، شاعر جو ہے وہ صاحب ذوق ہوتے ہیں، اگر کوئی شاعر یہ لفظ پڑھ لے نا
اور اس کیفیت کو اپنے دماغ میں لائے اللہ کی قسم اس کو خوش پڑ جائے. وہ کیا فرماتے ہیں؟ وہ فرماتے ہیں جب اللہ کے نبی مدینہ آئے مدینہ روشن ہو گیا, تاریکی چلی گئی, اور جب اللہ کے نبی مدینہ سے اپنے رب کے پاس چلے گئے ہماری کیفیت ایسے تھی کہ جیسے اندھیرے چھا گئے, ہمیں کچھ سجائی نہیں دیتا تھا, بچوں کی فکر نہیں تھی, بیویوں کا پتہ نہیں تھا, ایسی غم کی حالت تھی. اچھا, اس غم کی حالت میں حضرات وہ شخصیت کہ جن کی رائے کی اللہ اور اس کے رسول نے بڑی مرتبہ موافقت کی ہے, بڑے سمجھدار, بڑے دانا, کون ہے؟ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی. حواس گم ہو گئے. کیا کہتے ہیں؟ جس نے کہا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوت ہو گئے ہیں, میں نے اس کی گردن اتار دی. آپ اندازہ کر رہے ہیں, سب سے زیادہ ہوش و حواس والا جو بندہ امت کے اندر عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات کے غم میں ان کے حواس گم ہو گئے. اللہ تعالی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کروڑوں رحمتیں کرے, نبی کی زندگی میں بھی اور آپ کی وفات کے بعد سب سے پہلے جس نے اسلام کا آوازہ بلند کیا ہے وہ ابو بکر صدیق ہے. خطبہ دیا, قرآن کی آیت پڑھی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افا امات او قتل. حضرت عمر کہتے ہیں اللہ کی قسم میں جب یہ آیت کانوں میں پڑی نا ایسے لگا جب یہ آیت ابھی نازل ہوئی. اور کیا کہا؟ من کان منکم یعبد محمد فان محمد قد مات. اور جو رسول اللہ کی بندگی کرتا تھا وہ سن لے کہ اللہ کے نبی دنیا سے چلے گئے. ومن کان منکم یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت. اور جو اللہ کی بندگی کرتا ہے وہ سن لے اللہ پر کبھی موت نہیں آئے گی, اللہ نے ہمیشہ زندہ رہنا ہے. صحابہ کرام اور اس بگڑتی ہوئی حالت کو انہوں نے ایسے پکڑ لیا. اللہ تعالیٰ حالات بناتا ہے. یقین جانیے میں نے مختصر زندگی کے اندر دیکھا ہے یہ لیبر کونسلر, یہ لیڈی کونسلر, یہ چھپ سب سے چھوٹے جو عہدے, بلکہ اس سے بھی چھوٹے جو عہدے ہیں گلیوں محلوں کے بازاروں کے, اور جہاں لوگ موتے پیشاب کرتے گھوڑے گزرتے ہیں وہاں کے الیکشنوں میں لوگ کامیابی حاصل نہیں کر سکتے, وہاں کا عہدہ حاصل نہیں کر سکتے. کیوں؟ قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاءُ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. رب کی قسم ہے, اور شادی شدہ ہونے کے باوجود, دونوں صحت مند ہونے کے باوجود کوئی باپ نہیں بن سکتا, ماں نہیں بن سکتا. کس کی مرضی سے؟ اللہ کی مرضی. اور نبی کی نیابت بندے کو ایسے مل جائے ایسے نہیں ہوتا. اللہ حالات پیدا کرتا ہے اور ان حالات میں پھر اللہ سرداری عطا کرتا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو ہیں ان کی تدفین سے پہلے کس کو حاکم بنانا ہے؟ دیکھو پروردگار حالات کیسے بنا رہے ہیں. اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو غسل دینا ہے, کپڑے اتارے یا نہ اتارے اختلاف ہو گیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو دفن کرنا ہے کہاں کریں اختلاف ہو گیا. اللہ کے نبی کی جو قبر ہے وہ شک بنانی ہے, جیسے ہمارے قبرستانوں میں سیدھا گڑھا کھودتے ہیں بیچ میں میت رکھ دیتے ہیں,
اور ایک بغلی قبر ہوتی ہے کہ گڑا کھود کر پھر سائڈ میں میت کے لیے جگہ بناتے ہیں، اس کو لحد کہتے ہیں، سامی کہتے ہیں، بغلی قبر اردو میں کہتے ہیں، پنجابی میں سامی کہتے ہیں، عربی زبان میں لحد کہتے ہیں۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ اب ان تینوں مواقع پر اللہ تبارک و تعالی نے پیارے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے ذریعہ جو ہے وہ رہنمائی کی۔ اور حضرات، میں نے اشارتاً ان تین باتوں کو ذکر کیا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لباس کو نہ اتارا جائے، اللہ کے نبی انبیاء جہاں فوت ہوتے ہیں وہی دفن ہوتے ہیں۔ اچھا جی، اب سقیفہ بنی ساعدہ، آپ مسجد نبوی کے غالباً 6 یا 7 نمبر دروازے سے باہر نکلے تو بڑی خوبصورت وہ حویلی آج بھی موجود ہے، سعودی گورنمنٹ نے اس کو ابھی بھی باقی رکھا ہے، وہ سیرت النبی کا ایک حصہ ہے۔ حضرات ذرا اس بات پہ غور کیجئے، ابو بکر کی شان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ساری زندگی لمحہ لمحہ اللہ کے نبی کے ساتھ، اور پھر جب دنیا سے گئے پھر بھی بولیے ساتھ، قبر اللہ کے نبی کے ساتھ پھر بھی ساتھ۔ اور آپ یہ سن کر حیران ہوں گے، عہد نبوی سے لے کر آج تک مسجد نبوی کا ایک دروازہ ہے جو کبھی بند نہیں ہوتا، کام کے لیے بھی ان کو بند کرنا پڑے نا، پٹی لگا دیتے ہیں دروازہ نہیں بند کرتے۔ کیا بات ہے، وجہ کیا ہے؟ فرمائے سدو ابوابا الا باب ابی بکر، مسجد نبوی کے اندر صحن میں لوگوں کے گھروں کے دروازے کھلتے تھے، اللہ کے نبی کی اور بیویوں کے حجروں کے دروازے کھلتے تھے، فرمائے سارے دروازے بند کر دو، ابو بکر کا جو دروازہ مسجد نبوی میں کھلتا ہے اس کو بند نہیں کر، آج تک ان لوگوں نے اس کو بند نہیں کیا۔ میرے بھائیو دوستو، پھر کیا ہوا؟ سقیفہ بنی ساعدہ اس حویلی کے اندر مہاجرین و انصار جو ہے وہ جمع ہو گئے۔ اب مہاجرین ماڑے مریڑے تھے، پردیسی تھے، بے مال تھے، بے سر و سامان تھے۔ انصاریوں نے والذین آووا ونصروا اولئک هم المؤمنون حقا، انصاریوں کے بارے میں آواز بلند ہوئی کہ خلافت ان کا حق ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق پھر آگے بڑھے، فرمانے لگے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الائمۃ من قریش، حاکم ہوگا تو قریشی ہوگا، انصاریوں تم وزیر ہو۔ سب سے صحابہ نے سر جھکا لیا، حضرت ابو بکر صدیق نے پھر امت کو راہ پٹا دیا۔ اچھا، قریشیوں میں کس کو بنائے؟ بڑے بڑے صحابہ کرام تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق نے کہا عمر کو بنا لو، بڑا تگڑا بندہ ہے، ہر چیز سیدھی کر کے رکھ دے گا، اس کو بناؤ۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسی بات کہی کہ سارا اختلاف ہی ختم ہو گیا۔ فرماتے ہیں انظروا الى من احبون الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فبائعوہ، دیکھو ہم میں سے سب سے بڑھ کر جو اللہ کے نبی کا محبوب ہے اس کے ہاتھ پر بیعت کر لو۔ یقین جانیے، اگر یہ منصب چاہتے ہوتے تو حضرت عمر فوراً کہتے ہیں جی کیا بات کہی ہے ابو بکر نے، لو جی بیعت کرو جی۔ وہ کہتے ہیں نا میں نہیں، دیکھو ہم سب میں سے سب سے بڑھ کر اللہ کے نبی کا محبوب کون ہے، یہ دیکھو محمد بن حنفیہ، یہ حضرت علی کے بیٹے ہیں،
حسن و حسین کے بھائی ہیں محمد بن علی. وہ کہتے ہیں میں نے اپنے باپ سے پوچھا، اپنے والد محترم سے علی بن ابی طالب سے، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد سب سے افضل کون ہے؟ تو میرے باپ مولا علی نے کہا اللہ کے نبی کے بعد سب سے افضل ابو بکر ہے. پھر ان کے بعد حضرت علی نے کہا ان کے بعد عمر ہے. تو کہتے ہیں میں نے کہا ابا جی آپ کا نمبر. اللہ اکبر. حضرت علی نے آج کرتے ہوئے کیا کہا، کہاں سے ایسی شخصیات بھی لا سکتا ہے؟ انہوں نے آج کرتے ہوئے کہا انا رجل من المسلمین، تم میرے درجے کی بات کرتے ہو، میں تو ایک عام مسلمان بندہ ہوں. حضرات جب حضرت عمر نے یہ بات کہی نا، تو تمام صحابہ کرام کی نظریں کس پر گئیں؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. اور پھر ان کے ہاتھ پر اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کو پھر اکٹھا کر دیا. تو میرے بھائیوں دوستو، یبتغون فضلا من اللہ و رضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ و مثلہم فی الانجیل. اللہ نے ان کی مثالیں تورات و انجیل کے اندر بیان کی، اور یہ عطا جو ہے یہ رب کی عطا ہے، اور سیدہ فاطمہ کا جو مطالبہ ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے حدیث سنائی، اللہ کے نبی کا فرمان ہے ہم نبیوں کی جماعت، لا نور سما ترکنا صدقہ، ہم کسی کو وارث نہیں بناتے، ہمارا ترکہ تقسیم نہیں ہوتا. انبیاء جو چھوڑ کر جاتے ہیں پوری امت اس کی مالک ہوتی ہے، وہ صدقہ ہے، کوئی ایک بندہ اس کا مالک نہیں ہو سکتا. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام جو بھی دنیا کا مال و متاع چھوڑ کر جاتے ہیں وہ تقسیم نہیں ہوتی. اور حضرات نہ ہی کوئی شخص یہ ذہن میں بات لائے کہ وہ اقتدار یا دنیا کا مال چاہنے والے تھے، ان کی ہمیشہ یہ خواہش ہوتی تھی کہ اللہ کیسے راضی ہوگا اور اس کا رسول کیسے راضی ہوگا. اللہ سے دعا ہے اللہ ان کے اسوہ اور قدوہ پر ہمیں چلتے ہوئے نبی علیہ السلام کی تابعداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آئندہ خطبہ جمعہ میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل و مناقب بیان کیے جائیں گے. وآخر دعوانا